السلام علیکم، اور میں ہوں عبد الخالق اٹک، اور آپ لوگ میرے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج انفارمیٹ دیکھ رہے ہیں۔ اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ ایویان 400 ملی گرام کیپسول یا 600 ملی گرام کیپسول یا 200 ملی گرام کیپسول کھانے سے ہمارے ہیئر پر اس کے کوئی اثرات ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یعنی اس کے کھانے سے ہمارے ہیئر پر اس کی گروتھ پر کیا اثر پڑ سکتا ہے۔ جی ہاں، ایویان جس کا کیمیکل فارمولہ وٹامن ای ہے، ٹوکوفیرال ہے، یہ ہیئر کی گروتھ کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ لہٰذا آپ میں سے اگر کسی فیمیل کا یا میل کا ہیئر لاس ہو رہا ہے، بال گر رہے ہیں، بالوں میں چمک نہیں ہے، بال آپ کے کمزور ہیں، تو آپ لوگ کو چاہیے کہ ایویان 400 ملی گرام کیپسول یا 200 ملی گرام کیپسول یا 600 ملی گرام کیپسول ضرور استعمال کریں۔ اس کے کھانے سے آپ لوگوں کے کمزور بال مضبوط ہو سکتے ہیں، آپ کے بالوں میں اگر چمک نہیں ہے تو وہ چمک بھی ہو سکتی ہے، آپ لوگوں کے بال گرنے سے بچ جائیں گے۔ بہترین کیپسول ہے، اس کے اور بھی بہت زیادہ فائدے ہیں۔ اس کے لیے آپ لوگ میرے یوٹیوب چینل، فیس بک پیج وغیرہ پر جائیں، ایویان کے متعلق مزید انفارمیشن مل جائیں گے۔